बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर शुमाइला गफ़ार और आप देख रहे हैं सेहत सब के लिए। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। अक्टूबर का महीना पूरी दुनिया में ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस के तौर पर मनाया जाता है। इसकी वजह यह है कि ब्रेस्ट कैंसर ख़वातीन में पाया जाने वाला सबसे आम कैंसर है और उसकी तादाद में बहुत तेज़ी से इजाफा होता जा रहा है, चाहे वो तरक्की याफ्ता ममालिक हों या फिर तरक्की पजीर। अगर स्टैट्स की बात की जाए तो हर साल तकरीबन 21 लाख ख़वातीन में ब्रेस्ट कैंसर डायग्नोज होता है और पाकिस्तान में हर 9 में से एक औरत को ब्रेस्ट कैंसर होने का खतरा लाहक है। अजीब बात यह है कि इसके बारे में हम लिखते हैं, पढ़ते हैं, सुनते भी हैं और इवन इश्तिहारात भी देखते हैं, लेकिन अभी भी पाकिस्तान के कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पे इस हवाले से आगाही और शऊर नहीं है और यही वजह है कि आज हम इस टॉपिक पर प्रोग्राम कर रहे हैं। इस डिस्कशन में हमें ज्वाइन करेंगी असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर मुनज़्ज़ा अजीज़, जो कि जनरल और ब्रेस्ट कैंसर सर्जन हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर मुनज़्ज़ा, वेलकम टू द प्रोग्राम। वालेकुम सलाम, थैंक यू सो मच मुझे इनवाइट करने के लिए और इस टॉपिक पे डिस्कशन के लिए एक फोरम प्रोवाइड करने के लिए। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग डॉक्टर मुनज़्ज़ा। ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और जिस तरह कि मैंने बताया कि अक्टूबर का महीना इस हवाले से बहुत ज़्यादा अहम है, तो थोड़ा सा ये बताइएगा कि ब्रेस्ट कैंसर या फिर छाती का सरतान है क्या? बेसिकली सरतान या कैंसर हम किसी भी ऐसी गिल्टी या कुछ भी ऐसे सेल्स की ग्रोथ को कहते हैं जो कि नॉर्मल नहीं रहती। नॉर्मल सेल्स एक सीक्वेंस के साथ ग्रो कर रहे होते हैं और कुछ टाइम के बाद उनकी एपोप्टोसिस या जिसको हम डेथ कहते हैं, यानी वो खुद ही से ख़त्म हो जाते हैं। कैंसर के सेल्स ऐसे एबनॉर्मल सेल्स होते हैं जो कि जहाँ पे ग्रो करना शुरू करते हैं वो वहीं पे फैलते रहते हैं। अच्छा। यानी एक गिल्टी की सूरत में अगर छाती में डेवलप होते हैं तो वो गिल्टी फैलती रहती है और ना सिर्फ वो उस जगह पे फैलती है बल्कि उसके अलावा ब्लड के थ्रू, खून के ज़रिए और लिम्फेटिक्स के थ्रू वो जिस्म के बाकी हिस्सों में भी फैलना शुरू हो जाती हैं। ठीक। तो छाती का कैंसर जो है वो बेसिकली एक ऐसी गिल्टी है छाती में जो कि छाती के साथ साथ बदन में और बाकी जिस्म में भी फैलने की कैपेसिटी रखती है, जिसकी वजह से वो इतनी डेंजरस है और जिसकी वजह से इतनी अमवात वाक़या हो सकती हैं। सही। डॉक्टर मुनज़्ज़ा, तो क्या अलामात होंगी एक मरीज़ा में? यानी उसको गिल्टी फील होगी या फिर कोई मवाद बाहर निकलना शुरू हो जाता है या फिर स्किन पर कोई चेंजेस आना शुरू हो जाती हैं छाती में? अच्छा, छाती का कैंसर जो है ये बहुत सारी फॉर्म्स में मैनिफेस्ट कर सकता है, बहुत सारी फॉर्म्स में अपीयर हो सकता है। इनिशियल स्टेजेस पे अमूमन आम तौर पे जो देखा गया और जो महसूस होता है ख़वातीन को, वो एक गिल्टी महसूस होती है जो कि या तो छाती में मौजूद होती है या छाती के अलावा बगल में भी किसी गिल्टी का होना खतरे की अलामत हो सकती है। गिल्टी के साथ साथ किसी भी किस्म का ज़ख़म बन जाना जो कि ठीक ना हो रहा हो छाती के ऊपर, स्किन में कोई चेंजेस आ जाना या निपल से किसी भी किस्म का डिस्चार्ज जिसमें ख़ास तौर पे अगर खून का डिस्चार्ज हो रहा हो, वो एक अलामत हो सकती है ब्रेस्ट कैंसर की। गिल्टी आहिस्ता आहिस्ता, ख़ास तौर पर जो कैंसर की गिल्टी होती है वो वक्त के साथ साथ बढ़ रही होती है। अब इस पॉइंट पे ये बताना ज़रूरी है कि हर गिल्टी कैंसर की गिल्टी नहीं होती और उसके लिए एक तशख़ीसी अमल होता है जिससे गुजरना पड़ता है। ठीक है, उसके हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे। थोड़ा सा ये बताइएगा कि क्या ये एक जेनेटिक बीमारी है, क्या ये फैमिलीज़ में रन करती है, और अगर ऐसा नहीं है तो क्या कोई इन्वायरमेंटल फैक्टर्स भी हैं जो कि इम्पैक्ट करते हैं? देखिए, ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से बहुत सारे रिस्क फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से इसके होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जैसे कि आपने कहा कि पाकिस्तान में हर 9 में से एक खातून जो है वो ब्रेस्ट कैंसर होने के रिस्क पे है। अब जब हम उन रिस्क फैक्टर्स की बात करते हैं उसमें से सबसे बड़ा फैक्टर फीमेल जेंडर है। ऑल्दो ब्रेस्ट कैंसर मेल्स में भी हो सकता है, लेकिन फीमेल्स में होने के इसके चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। उसके बाद जो सेकेंड इंपॉर्टेंट रिस्क फैक्टर है वो एज है। 40 ईयर से अबव इसके होने के चांसेस बढ़ते जाते हैं। तीसरे जो इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि इसकी तरफ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, उसमें बच्चों का ना होना या ब्रेस्ट फीडिंग की कमी या कोई ऐसे ख़ानदान में बीमारी, यानी अगर किसी की ख़ानदान में वालदा को या बहनों में से किसी को ब्रेस्ट कैंसर हो तो उनमें भी ब्रेस्ट कैंसर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो जिस तरह कि आपने कहा कि चांसेस उनके बढ़ जाते हैं अगर फैमिली में हो। आजकल हमने देखा है कि स्ट्रेस बहुत ज़्यादा है डॉक्टर साहिबा, फिर ये है कि डाइटिंग का भी कुछ ट्रेंड चल पड़ा है और स्मोकिंग भी आजकल ख़वातीन करती हैं, तो क्या ये भी कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स हो सकते हैं? बिल्कुल। जनरली हर कैंसर के फैलने में और ज़्यादा जो अब हम देख रहे हैं कि विद टाइम हर कैंसर बहुत ज़्यादा फैलता जा रहा है। पहले हम कभी कभी सुनते होते थे और ख़ास तौर पे एज में बहुत फैक्टर चेंज हो रहा है कि पहले सिर्फ समझा जाता था कि एक बड़ी उम्र की ख़वातीन को कैंसर हो सकता है। अब ये अर्ली एज में भी आना स्टार्ट हो गया और उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर लाइफस्टाइल और ईटिंग हैबिट्स हैं जो कि टाइम के साथ साथ बहुत ज़्यादा चेंज हो चुकी हैं। अब उसमें अनहेल्दी फूड खाना, प्रोसेस्ड फूड खाना, स्मोकिंग, अल्कोहल,
یہ سب چیزیں بریسٹ کینسر اور باقی سب کینسرز کا رسک پہ بہت گنا بڑھا دیتی ہیں. ڈاکٹر صاحبہ یہاں پر ایک کالر ہے, ان کو لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں ضلع سے بات کر رہا ہوں. جی جی سوال پوچھیں. جی سوال یہ ہے بھائی کہ میری سسٹر کو یہ بریسٹ کینسر ہوا ہے. اب پہلے کیموتھراپی بھی کروائی تھی, اچھا یہ آپریشن بھی اس کا کروایا ہے. اب اس کے زخم تقریباً آپریشن کیے ہوئے 13 دن ہو گئے. آپ پوچھنا یہ ہے کہ یہ جو زخم ہے ٹانکے بھی لگے ہوئے ہیں, ابھی تک ٹانکے نہیں کھلوائے. اچھا تو اس کے بارے میں بتا دیں آگے کیا کیموتھراپی کروائے یا ریڈیشن شامل لگوائے. ٹھیک ہے, آپ یہ بتائیے گا کہ ان کی عمر کیا ہے اور یہ آپریشن کب ہوا ہے؟ جی عمر اس کی اس وقت 42 سال ہے اور یہ 23 ستمبر کو آپریشن ہوا تھا. ٹھیک ہے, اور ڈاکٹر نے کچھ بتایا تھا کہ کون سے سٹیج کا کینسر ہے؟ ڈاکٹر نے کوئی بات کی تھی کہ کیمو یا ریڈیو وہ دیں گے پیشنٹ کو؟ جی انہوں نے تو کہا تھا کہ پہلے ریڈیشن سے پہلے آپریٹ کروائیں, آپریشن کروانے کے بعد ٹھیک ہے پھر جو ہے اس کو ریڈیشن کروائیں گے. پہلے کیموتھراپی ہو چکی ہے, اب آپریشن بھی ہو چکا ہے. ٹھیک ہے, اب یہ کتنے دن کے بعد آپریشن کے بعد جو ہے شوائیں لگوائیں. ٹھیک ہے, بہت اچھا سوال ہے, آپ کے سوال کا جواب لیتے ہیں. جی سر, اور خوراک بھی بتا دیں جو کہ کیا استعمال کرے اپنے غذا میں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ کال کرنے کا. جی اچھا, اب اس میں امپورٹنٹ جو چیز جاننا ہے وہ یہ ہے کہ کینسر کا علاج ایک مکمل ایک ٹریٹمنٹ پلان ہوتا ہے جو دیا جاتا ہے. جیسے انہوں نے عرض کیا کہ پہلے کیموتھراپی دی گئی جس کا مین مقصد یہ ہوتا ہے کہ گلٹی کے سائز کو کم کیا جائے اور جو وہ پھیل رہی ہو جسم میں اس کو روکنے کے لیے کیموتھراپی دی جاتی ہے. اس کے بعد دوسرے مرحلے میں آپریشن کیا جاتا ہے, جو بھی مختلف نوعیت کے آپریشن ہو سکتے ہیں. عام طور پہ جو چھاتی کے کینسر کے لیے آپریشن کیے جاتے ہیں اس میں یا تو پوری چھاتی ریموو کر دی جاتی ہے جس کو ہم میسٹیکٹمی کہتے ہیں, یا پھر صرف وہ حصہ جہاں پہ کینسر ہوتا ہے اس کو اور سراؤنڈنگ نارمل ٹیشو کو ایک مارجن لے کے ریموو کر دیا جاتا ہے. تو پہلے تو یہ جاننا ضروری ہے کہ جن مریضہ کا یہ ذکر کر رہے ہیں ان کا کون سے قسم کا آپریشن ہوا ہے, کیونکہ دونوں میں آگے ٹریٹمنٹ پلان تھوڑا سا ڈفرینٹ ہو جاتا ہے. اگر تو وہ آپریشن کیا گیا ہے جس میں پوری بریسٹ ریموو کر دی جاتی ہے جس کو میسٹیکٹمی کہتے ہیں, تو عموماً وہ جو اسپیسیمن ریموو کیا جاتا ہے اس کو لیبارٹری میں بھیجا جاتا ہے دوبارہ انالیسس کے لیے. اور بیسیکلی اس انالیسس پہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ کینسر کی گلٹی کتنی بڑی تھی اور جو آپریشن ہوا ہے کیا وہ مکمل طور پہ کینسر کو ریموو کر چکا ہے, اور اس کینسر کے آپریشن کے ساتھ ساتھ بغل کی گلٹیاں بھی ریموو کی جاتی ہیں. تو ان میں سے کتنی گلٹیاں انوالوڈ تھیں یہ سارا کچھ پیتھولوجی کی رپورٹ پہ بتایا جاتا ہے. دوسری جو امپورٹنٹ چیز اس میں ہوتی ہے کہ کینسر مختلف قسم کے ہوتے ہیں جو کہ ہارمون ریسیپٹرز اور HER2 نیو ریسیپٹرز کی بیسس پہ ہم ڈیفائن کرتے ہیں. صحیح. اب یہ 3-4 چیزیں یعنی ریسیپٹر سٹیٹس اور جو پیتھولوجی کی فائنل رپورٹ ہوتی ہے اس کے بعد فردر ٹریٹمنٹ پلان ڈیفائن کیا جاتا ہے. صحیح. اس کی بیسس پہ ڈیفائن کیا جاتا ہے کہ آیا ان مریضہ کو دوبارہ کیموتھراپی کی ضرورت ہے, ریڈیشن لگنے کی ضرورت ہے یا کس ڈوز پہ ضرورت ہے, اور اس کے بعد ایک ہارمون اگر پازیٹیو کینسر ہو تو اس کے لیے ایک دوائی دی جاتی ہے جو کہ 5 ایئرز تک ایک ٹیبلٹ ہوتی ہے جو کھانی ہوتی ہے. موکزیفن کی بات کر رہی ہیں؟ جی بالکل, وہ بیسیکلی ہارمون ریسیپٹر اگر پازیٹیو ہیں تو اس کیس میں ہوتا ہے. تو جو ان کا آگے کا ٹریٹمنٹ پلان ہے جس میں ریڈیشن اور کیموتھراپی کا پلان یا ہارمونل تھراپی کا پلان ہے وہ فائنل ان کی جب پیتھولوجی کی رپورٹ آئے گی تو اس کے بعد آنکولوجسٹ کے ساتھ ڈسکس کرके ڈاکٹر صاحبہ انہوں نے یہ بھی پوچھا کہ کھانے میں کیا احتیاط کرنی چاہیے اور کیا کھانا چاہیے, تو تھوڑا سا وہ بھی بتا دیں. ٹھیک ہے. اچھا, بیسیکلی بریسٹ کینسر یا کسی بھی آپریشن کے بعد ایز سچ کوئی اس میں احتیاط نہیں ہوتی کہ یہ چیز کھا سکتے ہیں اور آپ اور یہ چیز نہیں کھا سکتے. جنرلی کیونکہ آپریشن کے بعد ایک زخم ہوتا ہے تو اس کی ہیلنگ ہونے کے لیے جو غذائیت چاہیے ہوتی ہے اس میں پروٹینز ہوتے ہیں, وائٹامنز ہوتے ہیں, اسپیشلی وائٹامن سی. پروٹینز کی ریکوائرمنٹ بڑھ جاتی ہے باڈی کی کیونکہ ایک اسٹریسفل اسٹیٹ سے باڈی گزری ہوتی ہے سرجری کے ساتھ. تو پروٹینز کا انٹیک اچھا رکھیں, ہیلدی ڈائٹ استعمال کریں, وائٹامنس کا انٹیک اچھا رکھیں, تھرو ڈائٹ ہی وہ بہتر کریں تو انشاءاللہ زخم بھی جلدی بڑھ جائے گا. اور باقی کیونکہ ان کی باڈی میں امیونٹی اور وہ چیزیں بڑھ جائیں گی جو کہ لیٹر آن اگر کیموتھراپی ہو تو اس میں بھی کافی ہیلپ فل ہو جاتی ہے. بالکل, اور ڈائٹ کا خیال اس طرح سے رکھنا چاہیے کہ جس طرح کہ آپ نے بتایا کہ پروٹینز آر ویری امپورٹنٹ, تو قیمہ وغیرہ یہ کھا سکتی ہیں. پھر جو یخنی ہوتی ہے وہ بھی بہت اچھی ہوتی ہے. یہاں پر ایک اور کالر ہے, ان کو لے لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی, کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ عاشق حسین, ضلع عمر کوٹ سے. جی, سوال پوچھیے گا.
बहन मेरी उसको ब्रेस्ट पे गिनती है छोटी हुई। अच्छा, ठीक है। हाँ, हमने डॉक्टर को दिखाया है आपने? नहीं दिखाया। अच्छा, कब से है ये गिल्टी, और इसके साथ कोई और भी अलामत है? कोई दर्द वगैरह नहीं। होता है या कोई मवाद सा निकल रहा है, कुछ और तब्दीली भी है? नहीं, कभी कभी वो एक चीज हुई जब उबलती है वो दर्द की, बस उसके बाद नहीं, दर्द भी नहीं है इतना। ठीक है। और उम्र क्या है उनकी? 30 साल उम्र है। 30 साल उम्र है। और खानदान में किसी को छाती का सरतान हुआ है कभी? नहीं, खानदान में तो नहीं है, अल्लाह का ठीक है। किसी को नहीं हुआ। और ये गिल्टी का जो साइज है ये बढ़ता तो नहीं चला जा रहा? ये बढ़ता जा रहा है आस्ते आस्ते। ठीक है। चलें आपके सवाल का जवाब लेते हैं। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। जी, अब इसमें इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब भी कोई गिल्टी पता चल जाए ब्रेस्ट में मौजूद है तो उसके लिए कुछ खास किस्म का एग्जामिनेशन होता है जो कि करना ज़रूरी होता है। तो सबसे पहली चीज़ जो ज़रूरी है इनके लिए वो तो ये कि ये किसी एक प्रॉपर क्वालिफाइड डॉक्टर के पास और आइडियली किसी सर्जन के पास जाएं जो कि इनका मुआयना कर सके, जिसपे ना सिर्फ उस छाती का मुआयना बल्कि उसी बगल का मुआयना और दूसरी छाती का मुआयना भी बहुत ज़रूरी है, ताकि देखा जा सके कि गिल्टी का साइज़ कितना है और उस गिल्टी के साथ कोई और छोटी गिल्टियाँ बगल में या दूसरी ब्रेस्ट में तो नहीं बनी हुई। ठीक, इस अमल के बाद कुछ टेस्ट हैं जो कि किए जाते हैं जो बेसिकली जो ब्रेस्ट के एग्जामिनेशन का पार्ट होते हैं और जिसको हम ट्रिपल असेसमेंट कहते हैं। उसमें अमूमन 30 साल की उम्र है क्योंकि उनकी, तो उसमें अल्ट्रासाउंड किया जाएगा जिससे ये अंदाज़ा होगा कि गिल्टी का साइज़ एक तो तयन हो जाएगा, दूसरा ये कि खुदा ना खास्ता इसमें कोई ऐसी अलामात तो नहीं आ रही जो कि कैंसर की तरफ निशानदेही कर रही हूँ। तीसरे स्टेप में डिपेंड करता है अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट पे। तीसरे स्टेप में अमूमन हम बायोप्सी करते होते हैं, यानी उसको हम सुई का टेस्ट कहते हैं, जिसके ज़रिए थोड़ा सा मवाद उस गिल्टी से निकाल के, अगर वो गिल्टी में कैंसर का शुबा हो तो वो निकाल के हम लेबॉर्ट्री में भेजेंगे और उसकी असेसमेंट करेंगे कि आया वो कैंसर सेल्स तो नहीं है। ये अमल मुकम्मल होने के बाद तशखीस होगी कि आया ये गिल्टी बिनाइन है यानी आम रसोली है या कैंसर वाली रसोली है, और उसके मुताबिक इसका इलाज किया जाएगा। यानी इनको सबसे पहले चाहिए कि ये अपनी बहन को डॉक्टर के पास लेकर जाएं, किसी सर्जन के पास लेके जाएं जो कि कंप्लीट एग्जामिनेशन कर सके और उसके बाद फिर अल्ट्रासाउंड और अगर ज़रूरत पड़े तो बायोप्सी करवाएं। अच्छा डॉक्टर मुनज़्ज़ा, आपने कहा कि सर्जन के पास लेके जाएं, तो थोड़ा सा क्लैरिफाई कर दें आवाम की सहूलत के लिए कि किस डॉक्टर के पास जाना चाहिए। क्या आपने जिस तरह के कहा कि सर्जन के पास जाना चाहिए या गायनाकोलॉजिस्ट के पास जाना चाहिए या फिर आप जनरल फिजिशियन के पास भी जा सकते हैं? क्योंकि थोड़ा सा ये है कि औरतें सर्जन के पास जाते हुए या मेल डॉक्टर के पास जाते हुए थोड़ा सा घबराती हैं, तो इस हवाले से बताइएगा। और आपने देखा कि हमारे कॉलर्स भी मर्द हजरात फ़ोन कर रहे हैं, तो बिल्कुल पाकिस्तान में थोड़ा सा ये है कि लोग एक तो ख़वातीन शेयर नहीं करती हैं इस बात को, और फिर उन्हें होता है कि मैं डॉक्टर के पास जाऊंगी तो मुझे मुआयना कराना है, तो थोड़ी सी रिलक्टेंट होती हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने पुट अप किया है, और इसमें इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि देखें क्योंकि ख़वातीन, आपने जैसे कहा कि मर्द मेल डॉक्टर्स के पास जाने से झिझक रही होती हैं, और ख़ास तौर पे हमारे गांव वगैरह में या जहाँ पे फैसिलिटीज़ इतनी रेडीली अवेलेबल नहीं है, वहाँ पे हर जगह फ़ीमेल सर्जन्स या वो भी अवेलेबल नहीं होती। बिल्कुल। बड़े शहरों में, बड़ी सिटीज़ में अमूमन जो बड़े हॉस्पिटल्स हैं उनमें प्रॉपर फ़ीमेल डॉक्टर्स भी अवेलेबल होती हैं, और कुछ सेटअप्स में जैसे हमारे हॉस्पिटल में भी ब्रेस्ट कैंसर के मरीज़ों के लिए या ब्रेस्ट के किसी भी मसले के मरीज़ों के लिए अलग से क्लिनिक बनाया गया होता है। जैसे हमने अपने हॉस्पिटल में एक वन स्टॉप ब्रेस्ट क्लिनिक के नाम से बनाया है, जो कि सिर्फ इन मसलों के लिए मुतय्यन किया गया है, जो सिर्फ इस मसलों को डील करता है। ठीक। इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि वो किसी प्रॉपर क्वालिफाइड डॉक्टर के पास जाएं। मैं इस चीज़ पे इतना स्ट्रेस इसलिए कर रही हूँ क्योंकि आजकल भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि इन बीमारियों को मिस डायग्नोज करते हैं, बगैर डायग्नोसिस के ऑपरेशन कर देते हैं, जिसकी वजह से वो इनकम्प्लीट ऑपरेशन होने की वजह से बहुत सारी पेचीदगियाँ बढ़ जाती हैं, या किसी ऐसे डॉक्टर के पास चले जाते हैं जो कि दवाइयों से गलत ट्रीटमेंट करते रहते हैं, और जिसकी वजह से स्टेज बहुत बढ़ जाती है जब तक वो एक प्रॉपर डॉक्टर के पास जाते हैं। तो अगर आपके पास फैसिलिटी अवेलेबल हो एक क्वालिफाइड सर्जन के पास जाने की, तो यूजुअली वो पहला एक स्टेप होता है जिसमें प्रॉपर्ली चीज़ें तशखीस हो सकती हैं। यानी सर्जन बेहतर तौर पे उसको असेस कर सकते हैं, बेहतर तौर पे उसका ट्रीटमेंट प्लान डिफाइन कर सकते हैं। हैविंग सेड दैट, अभी भी कुछ हॉस्पिटल्स जो हमारे गांव वगैरह में बेसिक हेल्थ यूनिट्स हैं, या वहाँ पे फीमेल डॉक्टर्स अगर नहीं अवेलेबल या सर्जन नहीं अवेलेबल, या किसी ऐसे पसमानदा इलाके में वो रहते हैं जहाँ पे नहीं, तो फिर भी वो किसी एक प्रॉपर क्वालिफाइड
MBBS ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں تو وہ بھی انیشیل سٹیجز میں ان کو نشاندہی کر سکتے ہیں کہ کیا ان کو ریفرل کی ضرورت ہے ایک کینسر سرجن کے پاس یا بریسٹ اسپیشلسٹ کے پاس یا نہیں ضرورت. اچھا ڈاکٹر منزہ، میں چاہتی ہوں کہ تھوڑا سا آپ بتا دیجئے کہ خود اپنا معائنہ کرنا کس قدر اہم ہے چھاتی کے سرطان کے حوالے سے، اور تھوڑا سا یہ بھی بتا دیجئے گا کہ کس طرح سے ہم سیلف ایگزامینیشن کر سکتی ہیں خواتین. بالکل، یہ بہت ایک امپورٹنٹ چیز ہے جو کہ جب جیسے ہی ہم اویئرنیس کیمپینز یا وہ سٹارٹ کرتے ہیں، کیونکہ خواتین خود سب سے پہلے اس گلٹی کو محسوس کریں گی تو پھر ہی وہ کسی ڈاکٹر کے پاس جا سکتی ہیں. اس کے علاوہ ایک عمل ہوتا ہے جس کو اسکریننگ کا عمل کہا جاتا ہے، اس پہ ہم بعد میں بات کرتے ہیں. بریسٹ سیلف ایگزامینیشن بیسیکلی ہم ان سب خواتین کو ایڈوائز کرتے ہیں جو کہ ریپروڈکٹیو ایج گروپ میں ہوتی ہیں، یعنی 15 to 16 ایئرس کے بعد خواتین کر سکتے ہیں، اور عموماً 20 سال کی عمر کے بعد ہم ایڈوائز کرتے ہیں کہ ونس اے منتھ، مہینے میں ایک دفعہ، اور یوزلی ماہواری کے بعد اپنے شرٹ وغیرہ ریموو کر کے مرر کے سامنے کھڑے ہو کے ایک تو دونوں چھاتی میں کمپیریزن کر لیں کہ کوئی سائز میں تبدیلی تو نہیں محسوس ہو رہی، اور اس کے بعد ہاتھ کے ساتھ سمپل فیل کر کے دیکھ لیں کہ کوئی ایسی گلٹی، سخت گلٹی تو محسوس نہیں ہو رہی بریسٹ میں یا پھر بغل میں. وہ اگر انہیں بالکل فیل ہوتا ہے کہ کوئی ایسی گلٹی ہے یا کوئی ایریا ہے جو کہ باقی بریسٹ کے ٹیشو سے مختلف محسوس ہو رہا ہے تو پھر وہ کسی ڈاکٹر کے پاس جائیں اور پھر فردر ٹیسٹ کروائیں. ٹھیک. اب اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ عمل وہ ہر مہینے کریں گی تو انہیں پتہ چل جائے گا کہ ان کے لیے اپنا نارمل ٹیشو کیا ہے، اور پھر کوئی بھی چینجز اگر اس میں ڈیولپ ہو رہی ہوں گی تو وہ اس کو پک کر ان سکیں کو گے. پتہ چل جائے گا. یہاں پر کالر ہے، ان کو لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے کال کر رہے ہیں؟ مکہ سے کال کیا. میرا نام ہے محمد عدنان. جی عدنان صاحب سوال پوچھیے گا. جی بریسٹ کینسر کی وجوہات شیئر کر دیں. جی وجوہات آپ کو بتا دیں، ہم نے اس پر بات کی ہے لیکن ہم آپ کو دوبارہ سے اس پر تھوڑا سا بریف کر دیں گے. کوئی اور سوال ہے آپ کا؟ بتا دیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ کال کرنے کا. جی تھوڑا سا آپ جلدی ڈاکٹر منزہ بتا دیں کہ کیا وجوہات ہو دیکھیں سکتی کوئی ہیں. ایک خاص اسپیسیفک ہم اس پہ ریزن نہیں کہہ سکتے کہ یہ فیکٹر ہوگا تو بریسٹ کینسر ہو سکتا ہے. وہی میں نے جیسے پہلے عرض کیا کہ کچھ فیکٹرز ہیں جو کہ اس کی طرف اس کے چانسز بڑھا دیتے ہیں ہو جانے کے، جس میں سے ایک امپورٹنٹ چیز فیملی ہسٹری ہے، یعنی جن کی فیملی میں فرسٹ ڈگری ریلیٹیو یعنی امی کو، بہنوں میں سے کسی کو بریسٹ کینسر ہے تو ان میں رسک بڑھ جاتا ہے، اور ان خواتین کو زیادہ کاشیس ہونے کی اور ٹریٹمنٹ اسکریننگ کی فیسلٹیز لینے کی ضرورت ہوتی ہے. اس کے علاوہ وہ خواتین جن کے بچے نہیں ہوتے ان میں اس کا رسک بڑھ جاتا ہے، یا جن میں آلریڈی کوئی علامات اس طرح کی پہلے رہ چکی ہوں، ایک چھاتی میں کینسر رہ چکا ان میں بھی دوسری چھاتی کے کینسر ہونے کے چانسز بڑھ سکتے ہوتے ہیں. صحیح. ٹھیک. اچھا ڈاکٹر منزہ ہم بات کر رہے تھے کہ خود اپنا معائنہ کس طرح سے کر سکتے ہیں، اور آپ نے کہا کہ بہت ضروری ہے کہ دونوں سائڈ کو کمپیئر کیا جائے، اور ہمیں میڈیکل کالج میں یہ پڑھاتے ہیں کہ ویئر دیر از اے پیئر دین آلویز کمپیئر، یعنی اگر کوئی بھی چیز دو کی تعداد میں موجود ہے تو آپ کو آلویز ان کو کمپیئر کرنا چاہیے، ان کا موازنہ کرنا چاہیے. تو ڈاکٹر منزہ کیا نارمل چھاتی میں بھی گلٹیاں ہو سکتی ہیں، اور کیا دونوں جو چھاتیاں ہیں ان میں نارملی بھی کوئی فرق ہو سکتا ہے ان کے سائز میں، ان کی شیپ میں؟ بالکل ہو سکتا ہے، اسپیشلی وہ خواتین جو بریسٹ فیڈ کروا رہی ہوتی ہیں ان میں عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ ایک چھاتی دونوں میں کمپیریزن میں سائز میں ڈفرینس ہو سکتا ہے. آپ نے کوشچن کیا کہ کیا کوئی نارمل گلٹیاں بھی موجود ہو سکتی ہیں، تو بہت ساری ایسی گلٹیاں ہوتی ہیں بریسٹ میں جو کہ کینسر کی گلٹیاں نہیں ہوتی، جس میں سے عموماً جو کم عمر کے خواتین میں ہوتی ہیں، جس میں ہم فائبروئڈینوما ایک ٹرم یوز کرتے ہیں، یعنی ایسی گلٹی جو بالکل چھوٹی سی گلٹی ہوتی ہے عموماً جو کہ فریلی موبائل ہوتی ہے، یعنی پوری بریسٹ میں آپ کو فیل ہو رہی ہوتی ہے، کبھی ایک جگہ پہ محسوس ہوتی ہے کبھی دوسری جگہ پہ. اس کے علاوہ بریسٹ سسٹس ہو سکتی ہیں جو کہ بیسیکلی عام زبان میں کہا جائے تو پانی والی تھیلیاں بن سکتی ہیں، جو کہ ہارمونز کی چینجز اور ایج کے ساتھ ساتھ ڈیولپ ہونے کے چانسز ہوتا ہے. تو کینسر کے علاوہ بھی بہت ساری گلٹیاں موجود ہو سکتی ہیں، لیکن اگر گلٹی کی نشاندہی ہو جاتی ہے تو پھر اس تشخیصی عمل سے گزرے بغیر اس کو کہنا کہ یہ کینسر کی گلٹی ہے یا نہیں ہے ایک مشکل چیز ہو جاتی ہے. صحیح. تو ڈاکٹر صاحبہ کہ ہاتھ کا کون سا حصہ استعمال کرنا چاہیے ایگزامن کرنے کے لیے؟ کیا فنگرز یوز کرنی چاہیے یا پام آف دا ہینڈ کو استعمال کرنا چاہیے؟ عموماً جو ہم ایڈوائز کرتے ہیں اور جو ہم اپنی کیمپینز میں بھی بتا رہے ہوتے ہیں اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ سیدھے ہاتھ مطلب بالکل فلیٹ ہینڈ کے ساتھ اور فنگرز کے ساتھ ایک ایک کوادرنٹ کو کر کے بریسٹ کو ہم یوزلی 4 to 5 کوادرنٹس میں ڈیوائڈ کرتے ہیں، اور کلاک وائز یعنی یا اینٹی کلاک وائز ایک ڈائریکشن میں کرتے ہوئے سب جگہوں کو پیلپیٹ کریں، یعنی
محسوس کریں ہاتھ کے ساتھ, اور عموماً اسٹریٹ ہینڈ کے ساتھ, اور ہلکا سا اس کو ڈپ کر کے. اس میں ایک امپورٹنٹ چیز جو بتانی ہوتی ہے کہ بہت زیادہ آپ نے پوک ان کر کے یا بہت زیادہ فنگرز کو پریس کر کے نہیں دیکھنا ہوتا, کیونکہ جو بریسٹ کا ٹیشو ہوتا ہے اس میں عموماً بھی ڈکٹس موجود ہوتی ہیں, جو کہ اگر آپ بہت زور زور سے پیلپیٹ کریں یا محسوس کریں تو وہ ڈکٹس بھی فیل ہونا شروع ہو جاتی ہیں. تو اس میں امپورٹنٹ یہ ہوتا ہے کہ ہاتھ کو سیدھا کر کے اور فنگرز والے حصے کے ساتھ اس کو محسوس کیا جائے. ٹھیک ہے, جس طرح کہ آپ نے ناظرین یہ امیجن کرنا ہے کہ چھاتی ایک گول دائرہ ہے, اس کو 4 حصوں میں آپ تقسیم کیجئے, اور ایک ایک حصے کو جس طرح کہ بیرونی حصہ جو ہے, اندرونی حصہ, پھر اوپر والا, نیچے والا, ان کوارڈرنٹس کو آپ نے علیحدہ علیحدہ سے ہاتھ کی جو یہ فنگرز ہیں ان سے محسوس کرنا ہے, اور پھر آپ اس کو کمپیریزن کریں گے دوسری سائڈ سے, اور آپ نے اپنی بغل میں بھی چیک کرنا ہے کہ کوئی گلٹی وغیرہ نہیں بن رہی ہے. تو یہ صحیح طریقہ ہے. اور آپ نے کہا کہ ماہواری کے بعد اس کا ٹائم ہوتا ہے کہ آپ ماہواری سے پہلے ہارمونز کی کیونکہ سرج آیا ہوا ہوتا ہے, ہارمونز ایک انکریزڈ اماؤنٹ میں ہوتے ہیں, تو اس میں عموماً بھی کچھ گلٹیاں محسوس ہونا شروع ہو جاتی ہیں, یا جس کو ہم ٹرم کہتے ہیں بریسٹ انگارجمنٹ کی, وہ والا حصہ محسوس ہوتا ہے. تو اس فیز میں کوئی چھوٹی موٹی گلٹی اگر موجود ہو ڈیپ, تو وہ فیل ہونے کے چانسز کم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, یا پوری بریسٹ میں ہی کچھ فیل ہو رہا ہوتا ہے پیشنٹ کو. تو اس لیے ہم ایڈوائز یہ کرتے ہیں کہ جب ماہواری ختم ہو جاتی ہے تو اس کے 3 سے 4 دن کے بعد جب ہارمونز کے لیول واپس نارمل آنا شروع ہو جاتے ہیں تو اس ٹائم پہ معائنہ کریں اپنا. تو کس عمر سے یہ معائنہ جو ہے یہ شروع کر دینا چاہیے؟ اور جس طرح کہ ینگ لڑکیاں ہیں تو وہ خود تھوڑا گھبراتی ہیں, تو کیا ان کی مائیں ان کا یہ معائنہ کر سکتی ہیں, یا مائیں جو ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اپنی بیٹیوں کو سکھائیں کہ کس طرح سے معائنہ کرنا چاہیے؟ جی بالکل, اور اس میں عموماً ہم 20 سال سے اوپر کی جو بھی لڑکیاں ہیں ان کو ایڈوائز کرتے ہیں کہ وہ مہینے میں ایک دفعہ اپنا یہ معائنہ خود سے کیا کریں. اور اگر کسی کی فیملی ہسٹری ہے تو obviously وہ زیادہ رسک پہ ہوتی ہیں, تو وہ پھر ریگولرلی اس کو فالو کرنا چاہیے, ضروری. صحیح, اور بڑا آسان سا معائنے کا طریقہ ہے, اور ہم نے جس طرح کہ ایکسپلین کیا, یوٹیوب پہ اور انٹرنیٹ پہ بہت ساری ویڈیوز اس حوالے سے موجود ہیں, اور آپ اپنی بیٹی کو ساتھ بٹھا کر ماں بیٹی ایک ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں کہ دونوں دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے یہ معائنہ کرنا چاہیے. اچھا ڈاکٹر منیزہ, اب آ جاتے ہیں اسکریننگ ٹیسٹ کی طرف. کون کون سے اسکریننگ ٹیسٹ ہمارے پاس اویلیبل ہیں, اور الٹرا ساؤنڈ اور میموگرافی میں کیا ڈفرینس ہے؟ الٹرا ساؤنڈ عموماً جو اسکریننگ کے عمل کے لیے ٹیسٹ ہے اس کو ہم میموگرافی کہتے ہیں. جو عام طور پہ ہم اسکریننگ ان لوگوں میں کی جاتی ہے جن میں کوئی گلٹی موجود نہیں ہوتی, لیکن جن میں رسک ہوتا ہے بریسٹ کینسر ہو جانے کا. تو جو نارمل ایک اسکریننگ کا ٹیسٹ ہے اس کو ہم میموگرافی کہتے ہیں, جو کہ ایک ایکس رے کی طرح کا ٹیسٹ ہوتا ہے. سمجھ لیں کہ وہ دونوں بریسٹ کا ایکس رے ہوتا ہے جو کہ کسی بھی چھوٹی سی گلٹی کو پک کر لیتا ہے جو کہ معائنے پہ محسوس نہیں ہو رہی ہوتی. الٹرا ساؤنڈ ہم عموماً 35 ایئرس سے جو کم خواتین ہوتی ہیں ان کے بریسٹ کے ٹیکسچر میں اور ٹیشو میں, اور جو 35 سے ابو فیمیلز ہوتی ہیں ان میں ڈفرینس ہوتا ہے. تو 35 سے جو کم عمر کی خواتین ہوتی ہیں ان پہ ہم الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے اگر کوئی گلٹی ہو تو اس کو پک کر سکتے ہیں. لیکن الٹرا ساؤنڈ اسکریننگ ٹیسٹ نہیں ہے, یعنی الٹرا ساؤنڈ کوئی بہت چھوٹی گلٹیوں کو پک نہیں کر سکتا. تو اسی لیے اسکریننگ جب ہم 40 ایئرس سے ابو ایج میں اسکریننگ ایڈوائز کرتے ہیں تو ہم میموگرافی ایڈوائز کرتے ہیں. وہ خواتین جن کی فیملی ہسٹری پازیٹیو ہے ان میں ہم ارلی ایج میں اسکریننگ شروع کر دیتے ہیں, اور اس میں ایک اسپیسیفک گروپ ہے جس میں رسک اسیسمنٹ کے بعد ہم MRI بھی ایڈوائز کر سکتے ہیں. تو کم عمر کی خواتین میں MRI کے ساتھ اسکریننگ کی جاتی ہے, یہ جینیٹک اسٹڈیز کروائی جاتی ہیں جس میں جینز ہوتے ہیں خاص جن کو ہم چیک کرتے ہیں. اور جو زیادہ عمر کی خواتین ہیں 40 ابو فیمیلز جو ہیں ان میں ہم میموگرافی کے ذریعے اسکریننگ کرتے ہیں. ڈاکٹر منیزہ, آپ نے کہا کہ اسکریننگ کے لیے مختلف طریقے ہیں, میمو ہے, الٹرا ساؤنڈ ہے, اور آپ نے جین کی بھی بات کی کہ کچھ جینز اس میں انوالوڈ ہیں. تو یہ بتائیے گا کہ یہ جو ٹیسٹ ہیں کیا یہ سالانہ کروانے چاہیے, اور جین ایویلویشن ویسٹرن کنٹریز میں تو کی جاتی ہے, تو کیا پاکستان میں بھی اویلیبل ہے؟ اسپیشلی وہ خواتین جن کی فیملی میں کینسر ہوتا ہے وہ اکثر گھبراتی بھی ہیں یہ والا ٹیسٹ کرنے سے. جی, یہ فیسلٹیز پاکستان میں بہت لمیٹڈ سینٹرز میں ابھی اویلیبل ہیں, اور اس کی کاسٹ ان کمپیریزن ٹو دا ادر ٹیسٹ بہت زیادہ ہے, جس کی وجہ سے ہم صرف یہ ان لوگوں کو ایڈوائز کرتے ہیں جن کی اسٹرانگ فیملی ہسٹری ہوتی ہے بریسٹ کینسر کی, یا جن میں خاندان میں 2 سے 3 لوگوں کو بریسٹ کینسر ہو چکا ہوتا ہے. تو یہ ٹیسٹ جو ہیں جینیٹک اسٹڈیز یہ لمیٹڈ سینٹرز میں ابھی اویلیبل ہیں, ان کی کاسٹ تھوڑی سی زیادہ ہے, اور یہ یوزلی کوئی ڈاکٹر ہی ایڈوائز کرتا ہے جس کے بعد کروائے جاتے ہیں, وہ پراپر ایک اسیسمنٹ کے بعد ایڈوائز کی جاتی ہیں. صحیح.
ٹھیک. اور میمو اور الٹرا ساؤنڈ تھوڑا سا یہ بھی بتا دیجیے گا, یہ کتنا کاسٹ کرتے ہیں؟ کیا اکتوبر کے مہینے میں اس حوالے سے کچھ ڈسکاؤنٹس دیے جاتے ہیں؟ اور میرے خیال سے خواتین کو اکتوبر کا مہینہ اسپیسیفکلی اپنے لیے رکھنا چاہیے کہ آپ اپنے ڈاکٹر کے پاس جائیں, اپنا معائنہ کروائیں اور یہ ٹیسٹ بھی کروائیں. تو کیا یہ ٹیسٹ کہیں پر فری بھی ہوتے ہیں ڈاکٹر منزہ؟ عموماً الٹرا ساؤنڈ اور میموگرافی بہت ایکسپینسو ٹیسٹس نہیں ہیں, اور خاص طور پہ اکتوبر کے منتھ میں جیسے آپ نے کہا بہت ساری جگہوں پہ بہت سارے پروموشن کے پرپزز اور اویئرنیس کے اس کے حوالے سے ان پہ کافی ڈسکاؤنٹ بھی اویلیبل ہوتا ہے. تو اسکریننگ کے لیے اگر آپ نے میموگرافی, کیونکہ ہم سال میں ایک دفعہ اسکریننگ کے لیے ایڈوائز کرتے ہیں 40 ایئرز ابو میں, تو دس از اے ویری گڈ ٹائم اکتوبر کا منتھ کے جس میں آپ ایک اسکریننگ کروا سکتے ہیں اور میموگرافی کروا سکتے ہیں. الٹرا ساؤنڈ کی کاسٹ بھی بہت منیمل ہے, اور گورنمنٹ سیٹ اپس میں جہاں پہ اور کچھ سیمی گورنمنٹ سیٹ اپس میں یہ کچھ فری آف کاسٹ بھی کیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ وہ ٹیسٹ ہیں جو کہ وہ عمل ہیں جو کہ بہت زیادہ کاسٹلی نہیں ہیں اور جن سے بہت زیادہ فائدہ ہم اچیو کر سکتے ہیں, کیونکہ ان پہ کینسر کی تشخیص ہونے کے بعد ٹریٹمنٹ سٹارٹ کیا جا سکتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے, بلکہ انفارچونیٹلی ابھی بھی کچھ خواتین ایسی ہیں جو کہ اپنی صحت کو پرائمری نہیں سمجھتی ہیں. مجھے کچھ دنوں پہلے ایک پیشنٹ کی رپورٹس میں نے دیکھی. شی واز اے ویری ینگ فیمیل ان ہر 30s, اور ان کو یوٹرائن بلیڈنگ ہو رہی تھی بہت عرصے سے, اور وہ اس کو ایوائڈ کرتی رہیں, اور بعد میں ان کا اسٹیج 3 کینسر نکلا. تو ہمارا میسج اس پروگرام کے تھرو یہی ہے کہ آپ نے چیزوں کو ڈیلے نہیں کرنا. اگر کوئی گلٹی ہے, کوئی آپ کو اس طرح کی علامت آ رہی ہے, تو اپنے باپ سے, بھائی سے, اپنے شوہر سے ضرور شیئر کیجئے اور ان کو کہیے کہ مجھے ڈاکٹر کے پاس لے کر جائیں. اور آپ کی زندگی جو ہے وہ آپ کے پورے خاندان کے لیے بہت زیادہ اہم ہے. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے بریسٹ کینسر کے حوالے سے بھی. جو ایک پرانے زمانے میں کہا جاتا تھا کہ کینسر کا علاج ممکن نہیں ہوتا, اب اسکریننگ کے عمل کے ساتھ, ڈاکٹر کے پاس ٹائملی جانے کے ساتھ بریسٹ کینسر کا ٹریٹمنٹ اگر اسٹیج 1 یا 2 میں کر دیا جائے تو اس کے بہت اچھے ریزلٹس ہمارے پاس موجود ہیں, اور فیمیلز میں بہت زیادہ اچھا سروائیول موجود ہے. تو ارلی ڈیٹیکشن یعنی گلٹی کی چھوٹے سائز پہ یا ارلی اسٹیج پہ, اسٹیج 1 یا 2 پہ اگر تشخیص ہو جائے تو اس میں مکمل طور پہ علاج پاسبل ہوتا ہے, اور کچھ ٹائم کے بعد مکمل طور پہ ایک نارمل لائف گزار سکتی ہیں خواتین. بالکل ایسا ہی ہے کہ ارلی ڈیٹیکشن جو ہے از دا کی ٹو سروائیول. اس طرح کے بھی میں نے پیشنٹس دیکھے ہیں ڈاکٹر منزہ کہ ایک طرف کینسر تھا اور وہ دوسری طرف بھی چلا جاتا ہے. اٹ از سو انفارچونیٹ کہ وہ اتنا ڈیلے کر دیتی ہیں کہ کینسر پورے جسم میں پھیل جاتا ہے, اور اس وقت وہ آ کر کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب ہماری زندگی بچا لیں, لیکن اٹ از ٹو لیٹ. اٹ از ٹو لیٹ. اور اس اسٹیج پہ عموماً نہ کیمو تھراپی کا بہت زیادہ ہم بینیفٹ دے سکتے ہیں. آپریشن اس لیے پاسبل نہیں ہوتا کیونکہ جب بریسٹ میں گلٹی پھیلتی ہے تو وہ عموماً اسکن میں بھی پھیل جاتی ہے اور ایک السر بن جاتا ہے, یا بہت زیادہ فاؤل اسمیلنگ اس میں سے ڈسچارج آنا شروع ہو جاتا ہے, جو کہ لیے مریض کے لیے خود بھی بہت ایک تکلیف دہ عمل ہوتا ہے. تو ہماری ریکویسٹ یہ ہوتی ہے لوگوں سے کہ آپ ایک تو سیلف ایگزامینیشن کرتے رہیں, اور اگر کوئی بھی چھوٹی موٹی گلٹی بھی محسوس ہوتی ہے تو اس کو ایک دفعہ چیک اپ ضرور کروائیں تاکہ فردر ٹیسٹ اس کے کیے جا سکیں. بالکل ایسا ہی ہے کہ اگر ٹیسٹ ٹائم پر ہو جائے گا تو مریض کی جان جو ہے وہ بچ سکتی ہے. ہم نے بات کی بایوپسی یعنی سوئی والے ٹیسٹ کی, تو بہت ساری خواتین اس ٹیسٹ سے بھی بہت زیادہ گھبراتی ہیں. ان کو ہوتا ہے کہ اگر سوئی لگ گئی ڈاکٹر صاحبہ تو یہ پھیل جائے گا, کوئی بھی ٹیسٹ کر دیں لیکن سوئی والا ٹیسٹ نہ کریں. تو یہ سوئی والا ٹیسٹ کیا ہے اور کیا واقعی یہ اتنا خطرناک ہے؟ یہ بہت آپ نے صحیح ایک کی, کیونکہ یہ بہت زیادہ مت ہے اسپیشلی ہمارے ابھی بھی گاؤں وغیرہ میں, اور وہ آ کے کہا یہ جاتا ہے کہ لوہا لگنے سے کینسر پھیل جائے گا, تو آپ ایسا کریں کہ یا تو آپریشن کر کے گلٹی نکال دیں لیکن یہ سوئی والا ٹیسٹ نہ کریں. اب اس میں بتانا ضروری ہے, جو کہ میں نے اسٹارٹ میں بھی بتایا, کہ 3 سٹیپس ہیں جس کے ساتھ ہم کینسر کی تشخیص کرتے ہیں. ان تینوں سٹیپس میں سے ہم کچھ بھی مس نہیں کر سکتے. بایوپسی بیسیکلی جو کی جاتی ہے وہ ایک پتلی سی سوئی ہوتی ہے جس کو ہم بالکل ایک چھوٹے سے 0.2 ملی میٹرز کے کٹ کے ساتھ اسکن کے اندر ڈالتے ہیں, اسکن سے گلٹی کے اندر ڈالتے ہیں, اور وہاں سے ہم مواد نکالتے ہیں جو کہ ہم بایوپسی کرتے ہیں. وہ بایوپسی پہ 100% کنفرمیشن ہوتی ہے کہ یہ کینسر ہے یا نہیں ہے. جو آگے کا سارا ٹریٹمنٹ پلان ہے وہ اس بایوپسی کی رپورٹ پہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے. اور اس سوئی کی ٹیسٹ کی وجہ سے کینسر کے پھیل جانے یا اس کی سٹیج کے چینج ہو جانے کا کوئی خطرہ نہیں ہوتا. اسی لیے پوری دنیا میں یہی ایک ڈائگنوسٹک ٹیسٹ ہے جو کہ سب سے کامنلی کیا جاتا ہے. اور اس کے بعد پھر فردر ٹریٹمنٹ جس میں آپریشن ہو سکتا ہے یا کیمو تھراپی ہوتی ہے یا ریڈیشن کا عمل, وہ ڈیفائن کیا جاتا ہے. تو بایوپسی ہونے سے
कैंसर के फैल जाने के या ख़राब हो जाने के या स्टेज बढ़ जाने का कोई रिस्क नहीं होता। यानी ये बड़ा एक आम सा टेस्ट है, बड़ा आसान सा, ये ज़रूर करवाएं अगर आपका बहुत डॉक्टर छोटा सा आपको कह टेस्ट रहा है है। करने को। और बिल्कुल ये ओपीडी सेटिंग में, स्पेशली हम अपने ब्रेस्ट क्लिनिक्स में उसी सेटिंग में विद इन 15 to 20 मिनट्स हो जाता है। कोई बहुत ज़्यादा तकलीफ दे अमल भी नहीं होता और मरीज़ को थोड़े टाइम के बाद हम उसी टाइम पे घर भी भेज देते हैं और वो लेबॉर्ट्री में स्पेसिमेन जाता है जिसकी रिपोर्ट के बाद आगे ट्रीटमेंट स्टार्ट होता है। तो इसमें कोई इस तरह की चीज़ नहीं है जिसमें बहुत ज़्यादा तकलीफ हो या बहुत लंबा अमल नहीं है ये। सही। और बहुत सारे क्वैक्स ऐसे भी मार्केट में मौजूद हैं जो कि ख़वातीन को ये कहते हैं कि आप ये वाला टेस्ट मत करवाएं, हम आपको दवाइयाँ देंगे, उससे ये ठीक हो जाएगा। तो या बिल्कुल इवन ऑपरेशन कर देंगे। बिल्कुल। अब इसमें ये बताना ज़रूरी है कि कैंसर का ऑपरेशन आम ऑपरेशन से बहुत मुख्तलिफ होता है। आम तौर पे अगर कोई ब्रेस्ट में बिनाइन गिल्टी हो, जिसको हम कहते हैं फाइब्रोइडिनोमा है, तो उसमें अमूमन सिर्फ वो गिल्टी निकाल देना काफ़ी होता है। वो गिल्टी निकाल देंगे आप उसको, क्योंकि उसकी जड़ें नहीं है सराउंडिंग टिश्यू में। कैंसर की गिल्टी का ऑपरेशन मुख्तलिफ इसलिए होता है क्योंकि उसने एक गिल्टी के अलावा अपनी जड़ें छोड़ी हुई होती हैं सराउंडिंग ब्रेस्ट में भी, आसपास के टिश्यू में भी, और वो डक्ट्स के उसके ज़रिए फैला हुआ भी होता है और बगल में भी फैला हुआ होता है अमूमन। तो उस केस में सिर्फ उस गिल्टी को निकालने से कैंसर ख़त्म नहीं होता। गिल्टी वक्ती तौर पे ख़त्म हो जाएगी, लेकिन क्योंकि वो जड़ों में फैली हुई होंगी तो वो 2 से 3 महीने के अंदर दोबारा गिल्टी बनना शुरू हो जाएगी। तो कैंसर की गिल्टी का ऑपरेशन एक एक्सटेंसिव ऑपरेशन होता है जो कि बहुत मुख्तलिफ होता है एक आम गिल्टी की निस्बत। सही। यहाँ पर कॉलर है, उनको लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं सिद्धि से बात कर रही हूँ। थोड़ा सा तेज जी, थोड़ा सा ऊंचा बोलिएगा, आपकी आवाज़ नहीं आ रही। सिद्धि से बात कर रही हूँ। जी जी, सवाल पूछिएगा। तो सवाल ये है कि अगर गिल्टी हो अगर ब्रेस्ट में, तो उसका चेकअप हम किस तरह करवा सकते हैं? उसका क्या बता दे? दोबारा सवाल पूछिएगा। सवाल ये है ना कि अगर गिल्टी हो ब्रेस्ट में तो वो हम किस तरह से हम मालूम कर सकते हैं कि गिल्टी जो है वो ख़तरनाक है या नहीं, ये आपका सवाल है? जी हाँ, यही पूछना चाहते हैं ये कि वो उसमें अगर दर्द भी हो तो ठीक है, ठीक है, साथ दर्द भी है, ठीक है। खुदा न ख्वास्ता अगर आप किसी की बात कर रही हैं कि इस तरह से है, तो क्या आपके ख़ानदान में किसी को कैंसर हुआ है कभी छाती का? नहीं, इस तरह से कोई। ठीक है, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। जी, इनका सवाल ये है कि अगर गिल्टी हो और साथ दर्द हो रहा हो तो फिर क्या वो ख़तरनाक गिल्टी है, और क्या कैंसर की जो रसोली होती है उसमें दर्द भी होता है साथ? अमूमन जो कैंसर की रसोली इनिशियल स्टेजेस पे होती है उसमें दर्द बहुत ज़्यादा नहीं होता, और यही एक वजह जिसकी वजह से बहुत सारी ख़वातीन उसको महसूस करने के बाद भी इग्नोर कर देती हैं, क्योंकि वो तकलीफ़ नहीं दे रही होती तो उनको लगता है कि ये ब्रेस्ट में मौजूद भी है तो कोई मसला नहीं, दर्द तो नहीं हो रही। तो अमूमन उन गिल्टियों में इनिशियल स्टेजेस में दर्द नहीं होता, लेकिन अगर वो एडवांस स्टेज पे हो जाए जिसमें स्किन की इन्वॉल्वमेंट शुरू हो जाए तो वो तकलीफ दे सकती हैं। लेकिन दूसरी इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि कभी कभी किसी और वजह से दर्द हो रहा होता है और वहीं पे गिल्टी भी मौजूद होती है। तो दर्द का होना या गिल्टी का मौजूद होना ये एक इंडिकेशन है कि आपने किसी डॉक्टर को चेक करवाना है, मुआयना करवाना है, और उसके बाद वो टेस्ट अल्ट्रासाउंड या जो भी उम्र के लिहाज से मेमोग्राफी जो भी टेस्ट होगा वो करवाना ज़रूरी है। तो पेन का जो फीचर है उसको हम इग्नोर नहीं कर सकते, और अगर साथ गिल्टी भी महसूस हो रही है तो उसको तो बिल्कुल भी नहीं इग्नोर किया जा सकता, उसके लिए टेस्ट करवाना ज़रूरी है। ठीक। अच्छा, रेडियो और कीमो इन दोनों में क्या फ़र्क है? क्योंकि जिस तरह के हमारे कॉलर भी थे, उन्होंने पूछा कि हम शुआएं लगवाएं कि नहीं, कीमो हो चुकी है, तो क्या रेडियो और कीमो जो है, यहाँ पर एक कॉलर है, पहले उनको ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, डॉक्टर शुमाइला गफ्फार साहिबा जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं मकसूद अहमद बात कर रहा हूँ आज़ाद कश्मीर से। कैसी मैडम दोनों डॉक्टर साहिबा? जी, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। सवाल पूछिएगा। डॉक्टर साहिबा, मैं खुद मेरी जो एज है वो तकरीबन 44-43 है, ठीक है, और मेरे जिस्म पे अच्छी खासी जल्द है, लेकिन वो मुझे तकलीफ नहीं दे रही है। ठीक है। सीने के ऊपर जो है, बिल्कुल सीने में है, बिल्कुल एक यानी अच्छा, जैसे खुराक की नाली नीचे इसके ऊपर छोटी सी गिल्टी है, बाजू के ऊपर हुई, टांगों के ऊपर है, ठीक है, लेफ्ट साइड पीछे कमर की तरफ है, लेकिन दर्द कोई नहीं कर रही है। मैं खुद पुलिस में हूँ, हम जॉब करते हैं, कभी कुछ फील नहीं हुआ, बाकी हेल्दी हूँ,
لیکن ابھی آپ کا پروگرام دیکھ رہا تھا تو تھوڑا سا وہ فیل ہوا کہ یہ کوئی خدا نخواستہ کوئی ڈینجرس ہے یا کیا ہے. بایوپسی کے بارے میں جو ڈاکٹر صاحبہ جو آپ کے پروگرام میں بیٹھی ہوئی ہیں انہوں نے بڑی ڈیٹیل بات کی. تو بایوپسی کے لیے مجھے پہلے بھی کسی نے ایڈوائز کیا لیکن ہم نے توجہ نہیں دی. لیکن ایسا مجھے ایک بار کرکٹ کھیلتے ہیں تو کھیلتے ہوئے تھوڑا سا درد ہوتا ہے, ادروائز ویسے نارمل حالات نہیں رہے. کیا مجھے بایوپسی کی طرف جانا چاہیے, نہیں جانا چاہیے, یا میں آپریشن سے ڈرتا ہوں؟ سچی بات ہے, بہت زیادہ 8-10 الٹیاں تو کتنوں کا آپریشن ہوگا, ایک آدھ ہو تو چلو اس کو ہو سکتا ہے. تھوڑا سا آپ دونوں کی اسپیشلی ڈاکٹر صاحبہ جو منزا عزیز صاحب ہیں ان کی بریسٹ سرجن سوری کینسر کی سرجن ہے. جی اچھا یہ بتائیے گا عمر کیا ہے آپ کی؟ تو کون سا ہاسپٹل یہ ایڈوائز کریں گی, کون سے ڈاکٹر ایڈوائز کریں گی؟ صحیح. اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ کی عمر کیا ہے اور یہ گلٹیاں آپ کو کب بنی ہیں؟ میں یہ گلٹیاں تقریباً مجھے 15-18 سال سے ہیں, 16 سال سے تقریباً اوپر ہی ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ جب آپ ہاتھ سے محسوس کرتے ہیں تو کیا یہ گلٹی اپنی جگہ سے ہلتی ہے؟ جی جی بالکل, یہ موو کرتی ہے. ٹھیک ہے, درد نہیں کرتی ہے, مطلب عموماً مجھے ویسے پرابلم کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ کے سوال کی سمجھ آ گئی ہے, آپ کے سوال کا جواب لیتے ہیں. بہت شکریہ کال کرنے کا. جی ان کو آئی تھنک لائپوماز ہیں. بالکل جی جو سمٹمز یہ بتا رہے ہیں, اتنے سالوں سے گلٹی موجود ہے جس میں کوئی چینجز نہیں آ رہی اور ملٹیپل گلٹیاں ہیں یعنی بازوؤں میں اور جہاں جہاں پہ بھی. لائپوما بیسیکلی ایک فیٹ کی ڈپوزیشن ہوتی ہے جو ہو جاتی ہے, اور اس میں جو ایک مین علامت ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ یہ فریلی موبائل ہوتی ہے, یعنی یہ عام موو کر رہی ہوتی ہے اسکن کے نیچے سے. عموماً اس کنڈیشن میں کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی, اس لیے کیونکہ یہ مختلف حصوں میں موجود ہوتی ہیں اور یہ بہت زیادہ دوبارہ بھی بن سکتی ہوتی ہیں, تو ان کو نکلوانے کا کوئی خاص فائدہ نہیں ہوتا. لیکن اگر کسی ایک خاص گلٹی میں زیادہ تکلیف ہو رہی ہو یا اس کا سائز ٹائم کے ساتھ ساتھ چینج ہو رہا ہو, یعنی بہت سالوں سے موجود ہے لیکن ایک دم سے 2 سے 3 مہینے کے اندر اس کا سائز بڑھنے لگ جائے, تو پھر وہ ایک خطرے کی علامت ہو سکتی ہے, اور اس کیس میں پھر ان کو کسی ڈاکٹر کو چیک کروا کے FNAC کی ضرورت پڑ سکتی ہے. لیکن ویسے اگر ان کو کوئی تکلیف نہیں دے رہی, سائز میں کوئی چینج نہیں آ رہا, اوپر کی اسکن میں کوئی چینج نہیں آ رہا, تو پھر اس کے لیے عموماً کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. جس طرح کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ یہ لائپوماز ہوتے ہیں, یوزولی یہ خطرناک نہیں ہوتے ہیں, لیکن اگر ایک گلٹی ہے جس کا سائز بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے تو آپ اپنے ڈاکٹر کے پاس جا کر الٹرا ساؤنڈ کروا سکتے ہیں. اگر الٹرا ساؤنڈ پہ ڈاکٹر کو لگے تو وہ پھر آپ کو سوئی والا ٹیسٹ بھی کہہ سکتا ہے, تو وہ کروا کر آپ کو شور ہو جائے گا کہ خدا نخواستہ یہ کینسر کی گلٹی نہیں ہے, اور آپ کو پریشان ہونے کی فی الحال ضرورت نہیں ہے, لیکن ڈاکٹر کو ضرور دکھا لیجیے گا. ڈاکٹر منزا, بیک ٹو آر کوشچن کہ ریڈیو اور کیمو میں کیا فرق ہوتا ہے؟ کیمو تھراپی بیسیکلی خاص میڈیسنز ہوتی ہیں جو کہ دی جاتی ہیں, اور ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ کینسر کے وہ خلیے جو جسم میں پھیل چکے ہیں خون کے ذریعے یا لمفیٹکس کے ذریعے, ان کو سیلز کو وہ کل کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اب کیمو تھراپی کا جو بہت میجر فائدہ ہے وہ یہ کہ وہ کینسر کو, ایک تو پھیلے ہوئے کینسر کو روک دیتا ہے, اور اس کے دوبارہ آنے کے چانسز یعنی ریکرنس ہونے کے چانسز کو بہت منیمائز کر دیتا ہے. صحیح. ریڈیو تھراپی کی اگر ہم بات کریں تو اس میں خاص قسم کی ریڈیشن دی جاتی ہیں جو کہ عموماً اسی حصے میں دی جاتی ہیں جہاں پہ کینسر موجود ہوتا ہے. یہ بیسیکلی اس ایریا میں کینسر کے دوبارہ ہونے کے چانسز کو منیمائز کر دیتا ہے اور کم کر دیتا ہے. تو بریسٹ کینسر کے کیس میں بھی کچھ خواتین میں دونوں ایڈوائز کی جاتی ہیں, کچھ خواتین میں ریڈیشن یا اس کی ضرورت نہیں پڑتی اور صرف کیمو تھراپی دی جاتی ہے. تو یہ سارا عمل جو ہوتا ہے یہ سٹیج کے تعین اور ہارمونز کے ریسپٹر سٹیٹس کے اوپر ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے. تو کون کون سی سٹیجز پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ بریسٹ کینسر جو ہے وہ ٹریٹیبل ہے, اور کون سی کیسز میں یہ اتنا ایڈوانس ہو چکا ہوتا ہے کہ پھر اس کا ٹریٹمنٹ پاسبل نہیں ہوتا؟ عموماً بریسٹ کینسر کو ہم 4 سٹیجز میں ڈیوائڈ کرتے ہیں. سٹیج 1 میں عموماً ایک چھوٹی گلٹی ہوتی ہے جو کہ بریسٹ میں ہی موجود ہوتی ہے. سٹیج 2 میں یا تو وہ بڑی گلٹی بریسٹ میں موجود ہوتی ہے یا ساتھ بغل میں گلٹیاں موجود ہوتی ہیں. اسی طرح سٹیج 3 میں بغل کی بڑھ جاتی ہیں یا اسکن میں کچھ چینجز آنا سٹارٹ ہو جاتی ہیں. سٹیج 4 وہ سٹیج ہوتی ہے جس میں کینسر پھیل چکا ہوتا ہے, آیا بریسٹ میں ساتھ لنگس میں پھیلنے کے چانسز ہوتے ہیں, بونز میں پھیلنے کے چانسز ہوتے ہیں, اور لیور میں پھیل جانے کے چانسز ہوتے ہیں. اچھا. عموماً سٹیج 1 اور 2 پہ بہت اچھا ٹریٹمنٹ پاسبل ہوتا ہے اور اس میں کمپلیٹلی ہم ڈیزیز کو ختم کر دیتے ہوتے ہیں. سٹیج 3 پہ وہ ٹریٹمنٹ تھوڑا ایکسٹینسو ہو جاتا ہے لیکن پھر بھی ہم کنٹرول کر سکتے ہوتے ہیں. سٹیج 4 وہ والی سٹیج ہوتی ہے جس پہ ہم تھوڑے سے ریسٹرکٹیڈ ہو جاتے ہیں کیونکہ اگر آلریڈی وہ بونز میں یا لیور میں یا لنگس میں پھیل چکی ہے تو اب ہم اس کو کمپلیٹلی ختم نہیں کر سکتے, اور اس کیس میں پھر سروائیول جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے. یہاں پر کالر ہیں, ان کو لیتے ہیں. السلام علیکم.
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन कहाँ से रुबाब बात मेरा कर रहे हैं? नाम, मैं लाहौर से बोल रही हूँ। डॉक्टर साहब मैंने पूछना था, 10 साल पहले मेरी ब्रेस्ट कैंसर की सर्जरी हुई थी, ठीक है। तो वो मैंने ये पूछना था कि मैंने मेडिसिन कोई 7-8 साल खाई है, डॉक्टर ने कहा था 10 साल खानी है नॉल्वाडेक्स। अच्छा, अब मैंने पूछना था कि वो 10 साल खानी जरूरी है? और दूसरा, मेमोग्राम में हर साल करवाती हूँ, वो मेरी बिल्कुल ठीक आती है। इसके अलावा क्या जरूरी टेस्ट हैं जो करवाने चाहिए, सही वो प्लीज आप ये बता दीजिएगा। बहुत सही। शुक्रिया। बोन स्कैन वगैरह भी होता है आपका? नहीं, बहुत डॉक्टर ने कहा ही नहीं कभी, बस मेमो कहती है वो मैं करवा के, और बाकी यूरिक एसिड और सीबीसी वगैरह सारा करवा के दिखा देती। ठीक है। और दवाइयाँ आप इस्तेमाल करिए या बीच में छोड़ देती हैं आप? मैं छोड़ दी है, पहले भी छोड़ दे रही हूँ, अब भी छोड़ दी है। नॉल्वाडेक्स डॉक्टर ने कहा था 10 mg, छोड़ दी है। और डॉक्टर को आप चेकअप करवाती रहती हैं या वो भी छोड़ देती हैं? फॉलो अप में एवरी 6 मंथ करवाती हूँ। ठीक है, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। आपके सवाल का जवाब लेते हैं जी। जो कैंसर के रिकरेंस होने के चांसेस होते हैं वो बेसिकली पहले 3 से 4-5 साल तक ज़्यादा होते हैं। इन्होंने जिस मेडिसिन का जिक्र किया उससे ज़ाहिर होता है कि इनको हार्मोन पॉजिटिव कैंसर था, जिसकी वजह से उनको एक हार्मोन दिया गया जो कि कुछ लोगों को 5 साल और कुछ लोगों को 10 साल के लिए एडवाइस किया जाता है। वो डिफरेंस इसलिए होता है कि जिनमें रिस्क ज़्यादा हो रिकरेंस का उनको 5 ईयर्स और बेसिकली उसको कम्प्लीटली ख़त्म करने के लिए 10 ईयर्स एडवाइस किया जाता है। तो पहली बात तो ये कि अगर उनको 10 ईयर्स के लिए एडवाइस किया गया है तो बेहतर है कि वो उसको 10 ईयर्स तक कम्प्लीटली लें ताकि रिकरेंस के चांसेस बिल्कुल मिनिमाइज़ हो जाएं। उन्होंने अर्ज़ किया कि वो ऑलरेडी मेमोग्राफी करवा रही हैं हर साल, उसके लिए बिल्कुल वो इम्पॉर्टेंट है ताकि दूसरी ब्रेस्ट को भी वो देखती रहें। इसके अलावा डॉक्टर के पास भी चेकअप करवा रही हैं, तो वो इनिशियली अपना सारा वो जो स्क्रीनिंग का अमल है और जो फॉलो अप है वो कंप्लीट कर रही हैं। उसके साथ साथ बस ये ज़रूरी है कि वो खुद भी फील करती रहें, जहाँ पे ऑपरेशन हो चुका है, गिल्टी ख़त्म है, उस साइड को भी देखती रहें, दूसरी छाती का मुआयना भी करती रहें, और जो टैबलेट उनको 10 ईयर्स के लिए एडवाइस की गई है उसको कंप्लीट करें, 10 उसको ईयर्स इस्तेमाल करें। जो दवाई आपको डॉक्टर देता है वो इस्तेमाल के लिए देता है, तो उसको खुद से कभी भी मत रोकें। बिल्कुल। डॉक्टर मुनज़्ज़ा, यहाँ पर एक और कॉलर है, उनको लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन कहाँ से बात कर रही हैं? मैं जेलम से बात कर रही हूँ, मुनीजा। जी, सवाल पूछें। मैं जेलम से बात कर रही हूँ, मुनीजा। जी, सवाल पूछिएगा, और टीवी आपने नहीं सुनना ना ही देखना है, हमसे बात करनी है। जी, मैं जेलम से बात कर रही हूँ, मेरे बाजू में गिल्टी है। ठीक है, सवाल पूछें। मेरे जी, सवाल पूछिएगा। उसका मुझे दर्द नहीं होता, आप बताएं कि मैं इसका चेकअप करवाऊं या नहीं। ठीक है, आपके कहाँ पर गिल्टी है, हमें सही से समझ नहीं आई। बाजू में कहाँ पर है आपको गिल्टी? बाजू में अंदर वाली साइड पे है या बाहर वाली साइड पे है? 10 इंच का, 8 से ऊपर। अच्छा, हमें आपकी आवाज़ सही से नहीं आ बाहर रही वाली है। साइड पे। बाहर वाली साइड पे है, ठीक है। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। आपके सवाल का जवाब लेते हैं। जी, बाजू के बाहर वाली साइड पे नहीं गिल्टी है, तो ये पूछ रही हैं कि उसका मुआयना करवाना चाहिए कि नहीं? देखिए, अगर गिल्टी महसूस कर चुकी हैं तो उसके लिए एक दफ़ा इनिशियली इनको असेसमेंट करवाना ज़रूरी है, क्योंकि गिल्टियाँ कहीं पे भी मौजूद हों उसकी तशख़ीस करना कि आया वो बिनाइन है, खुदा न खास्ता कैंसर तो नहीं है, उसके लिए बहुत ज़रूरी होता है। और वो चीज़ उसके मुआयने पे ही बताई जा सकती है, जब तक उसको डॉक्टर एग्जामिन करके, टच करके, फील करके ना देख ले कि आया उसने स्किन को तो नहीं किया हुआ, नीचे मसल्स तो नहीं इन्वॉल्व्ड, या वो मोबाइल है या नहीं है, तब तक हम कुछ कह नहीं सकते उसके बारे में कि इसको छोड़ देना ठीक है या इसको निकलवाना ज़रूरी है। तो एक दफ़ा किसी प्रॉपर क्वालिफाइड डॉक्टर के पास जाके उसका चेकअप और मुआयना करवाएं। वो आपको फिर एग्जामिनेशन के बाद बता सकते हैं कि आया ये गिल्टी बिनाइन है, इसको छोड़ा जा सकता है, ये नुकसानदेह नहीं है, या इसको निकलवाना ज़रूरी है। सही। डॉक्टर मुनज़्ज़ा, बात करते हैं कुछ ब्रेस्ट फीडिंग के हवाले से कि वो माएँ जो कि बच्चों को दूध पिला रही होती हैं, तो क्या ये एक प्रोटेक्शन है अल्लाह की तरफ से ब्रेस्ट कैंसर के ख़िलाफ़? और अगर खुदा न ख्वास्ता एक माँ ऐसी है जो कि ब्रेस्ट फीडिंग करवा रही है लेकिन उसमें कैंसर डायग्नोज हो जाता है, तो फिर उसको क्या करना चाहिए? डॉक्टर के पास जाकर इलाज करवाना चाहिए या इंतज़ार करना चाहिए, क्या करना चाहिए? ब्रेस्ट फीडिंग जो है वो एक प्रोटेक्टिव फैक्टर है जिससे ब्रेस्ट कैंसर होने के चांसेस
कम हो जाते हैं, लेकिन ख़त्म फिर भी नहीं होते, क्योंकि हमने पहले भी ये बात डिस्कस की कि बहुत सारे और भी रिस्क फैक्टर्स मौजूद हैं। और अब जैसे जैसे टाइम के साथ एक बहुत बड़ा एज शिफ्ट आता जा रहा है, फैक्टर्स शिफ्ट होते जा रहे हैं, और बहुत सारे डाइटरी फैक्टर्स, लाइफस्टाइल फैक्टर्स, एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं जो कि ब्रेस्ट कैंसर के होने में रोल प्ले कर रहे हैं। तो अब इस स्टेज पे आके हम ये नहीं कह सकते कि जो ख़वातीन ब्रेस्ट फीड करवा रही हैं उनमें कैंसर होने का चांस ख़त्म हो जाता है। आम औरतों की निस्बत कम हो सकता है, लेकिन फिर भी अगर उनमें कोई गिल्टी या कुछ है तो उसके कैंसर होने के चांसेस हो सकते हैं। तो ब्रेस्ट फीडिंग एक अच्छी चीज़ है जो कि बेसिकली माँ को भी और बच्चे को भी बहुत फ़ायदा दे रही होती है, लेकिन उसके साथ साथ अगर भी कोई भी गिल्टी महसूस हो तो उसको फिर भी चेकअप करवाना ज़रूरी है। बहुत सारी ख़वातीन अब हमारे पास आती हैं जो कि प्रेगनेंसी में या लैक्टेशन में फ़ीड करवाते हुए जिनको गिल्टियाँ महसूस हो रही होती हैं, और जिनको वो ईजी ले रही होती हैं, लाइट ले रही होती हैं, क्योंकि यही कहा जाता है कि फ़ीडिंग के साथ तो कैंसर नहीं हो सकता, लेकिन वो लेटर ऑन कैंसर डायग्नोज होता है, और वो यूजुअली एग्रेसिव कैंसर्स होते हैं जो इस स्टेज पर डायग्नोज होते हैं। तो उनके लिए ट्रीटमेंट फिर वही करना ज़रूरी होता है जो कि कैंसर का ट्रीटमेंट हो। प्रेगनेंसी में या फीड करवाते हुए अगर कैंसर डायग्नोज हो जाता है तो उसके लिए मुकम्मल ट्रीटमेंट करवाना ज़रूरी होता है, जिसमें कीमोथेरेपी या सर्जरी इन्वॉल्व्ड हो, रेडिएशन का भी देखा जाता है कि ज़रूरत है या नहीं, डिपेंडिंग ऑन द स्टेज ऑफ द डिज़ीज़। लेकिन उन सब ख़वातीन में करवाना, असेसमेंट करवाना, टेस्ट करवाना और ट्रीटमेंट करवाना टाइमली बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर वो वेट करेंगी कि हम फीड ख़त्म करवा दें, 2 साल का बच्चा हो जाए या प्रेगनेंसी कंप्लीट हो जाए तो फिर हम ट्रीटमेंट स्टार्ट कराएं, वो यूजुअली उस डिले में कैंसर की स्टेज एडवांस्ड हो जाती है और फिर उस पर ट्रीटमेंट पॉसिबल नहीं होता। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुनिज़ा हमें ज्वाइन करने के लिए। थैंक यू। जी नाज़रीन, प्रोग्राम आपने देखा, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। हमारा मैसेज यही है कि अपना मुआयना खुद कीजिए, और अगर आपको महसूस होता है कि कोई तब्दीली है, कोई गिल्टी है, तो डॉक्टर के पास ज़रूर जाइए, क्योंकि आपका ये एक कदम जो है आपकी ज़िंदगी बचाने में संग मील साबित हो सकता है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। कीप स्माइलिंग। अल्लाह हाफ़िज़।